سبحان اللہ ماشاء اللہ. مجھے مشکل سے کیا خطرہ, نبی کا نام کافی ہے. مجھے مشکل سے کیا خطرہ, نبی کا نام کافی ہے. اجل کا روگ دور رستہ, نبی کا نام کافی ہے. مجھے مشکل سے کیا خطرہ, نبی کا نام کافی ہے. اجل کا روگ دور رستہ, نبی کا نام کافی ہے. لحد میں یا نبی کہہ کے اچانک میں جو اٹھ بیٹھا, لحد میں یا نبی کہہ کے اچانک میں جو اٹھ بیٹھا, فرشتوں نے کہا سو جا, نبی کا نام کافی ہے. فرشتوں نے کہا, فرشتوں نے کہا سو جا, نبی کا نام کافی ہے. آپ کو میں بتا دوں, ممبر رسول پر نقیب ہندوستان حضرت علامہ قاری محمد یوسف صاحب قبلہ سنبھلی تشریف رکھتے ہیں. لیجئے انہی کو پیش کر رہا ہوں, بہت اچھی نقابت کرتے ہیں. پوری ہندوستان کے اندر حضرت کی نظامت کا ڈنکا بج رہا ہے. آپ سنیں گے دل باغ باغ ہو جائے گا. ایک شعر پڑھتا ہوں بہت تیزی کے ساتھ, جو آج ہمارا حال ہے. آج ہم نمازوں سے دور ہیں, آج ہمارے چہروں پر نور نہیں ہے. آخرکار چہروں پر نور کہاں سے آئے گا؟ حق نمائی سے کبھی دور نہیں ہو سکتا, حق نمائی سے کبھی دور نہیں ہو سکتا. غیر کے سامنے مجبور نہیں ہو سکتا, غیر کے سامنے مجبور نہیں ہو سکتا. اور جو لگاتا ہے اپنے منہ پہ وضو کا پانی, جو لگاتا ہے اپنے منہ پہ وضو کا پانی, اس کا چہرہ کبھی بے نور نہیں ہو سکتا. سبحان, جو لگاتا ہے, جو لگاتا ہے اپنے منہ پہ وضو کا پانی, اس کا چہرہ کبھی بے نور نہیں ہو سکتا. اور آج کریم پاؤڈر بہت مہنگے ہو گئے, آج نوجوان بلیچنگ کراتے ہیں لیکن چہرے پر پھر بھی رونق نہیں آتی. رونق کہاں سے آئے گی؟ چار مصروں میں سن لے, سبھی کے سامنے ایک دن ضرور آتا ہے, سبھی کے سامنے ایک دن ضرور آتا ہے. یہ حسن فانی ہے لیکن غرور آتا ہے, یہ حسن فانی ہے لیکن غرور آتا ہے. اور کسی کریم پاؤڈر سے کچھ نہیں ہوگا, کسی کریم پاؤڈر سے کچھ نہیں ہوتا. نماز پڑھنے سے چہرے پر نور آتا ہے, کسی کریم پاؤڈر سے کچھ نہیں ہوتا. نماز پڑھنے سے چہرے پر نور آتا ہے. لیجیے حضرات, بہترین نقیب کو آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. تشریف لا رہے ہیں نقیب ہندوستان, نقیب عرصِ اعلیٰ حضرت, حضرت علامہ مولانا یوسف رضا سنبھلی کی آمد آمد ہے. آئیے بڑی تیزی کے ساتھ استقبال کر لیں اور چار مصرے پڑھ دوں. کل راستے کے جتنے تھے پتھر سمیٹ کے, تمام علماء اکرام کے حوالے سے, کل راستے کے جتنے تھے پتھر سمیٹ کے, لے جا رہا تھا ایک کلندر سمیٹ کے, لے جا رہا تھا ایک کلندر سمیٹ کے. ہونے لگا جو ذکر لعاب رسول کا, ہونے لگا جو ذکر لعاب رسول کا, حکما تمام چل دیے دفتر سمیٹ کر, حکما تمام چل دیے دفتر سمیٹ کر. اور اعلیٰ حضرت سے پیار کرنے والے خاموش نہیں رہیں گے. احمد رضا کو دیکھ کر میدان با خدا, احمد رضا کو دیکھ کر میدان با خدا, بھاگے وہاں بھی بوریا بستر سمیٹ کر, بھاگے وہاں بھی بوریا بستر سمیٹ کر. آنے والے مہمان کا استقبال کر لے سارا مجمع, آگے سے پیچھے تک, دائیں سے بائیں تک, دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر استقبال کرے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اولیاء اکرام, علماء اہل سنت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ادنا تھے اعلی و ذی شان ہو گئے, پھر دستے نبی پہ